रेस्टोरेंट में मौजूद तमाम ग्राहकों के चेहरों पर खौफ के साए उभर आए थे। दोनों लड़कियों के चेहरे तो एकदम धुआं हो गए थे। शुजात अली अपना बिल अदा कर चुका था। वो उठकर दरवाजे की तरफ दौड़ा। एक वेटर ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो साइड स्ट्रीट के दरवाजे से बाहर निकल आया। उसके निकलते ही वेटर ने दरवाजा बंद कर दिया। उस वक्त 2-3 और गोलियां चलने की आवाज सुनाई दी थी। शुजात अली के जहन में ये ख्याल उभरा था कि तारिक रोड की किसी दुकान पर डकैती की वारदात हुई है। वो साइड स्ट्रीट से निकलकर सड़क पर आया ही था कि तारिक रोड की तरफ से एक पुलिस मोबाइल आती दिखाई दी। शुजात अली दौड़कर दूसरी सड़क पर आ गया और मोबाइल को रुकने का इशारा किया। मोबाइल रुक गई। अगली सीट पर ड्राइवर के साथ एक नौजवान ASI बैठा हुआ था। उन दोनों के चेहरों पर हवाइयां उड़ रही थी। उस तरफ फायरिंग हो रही है और तुम मुखालिफ समत में जा रहे हो। शुजात अली ने कहा, तुम कौन हो? ASI ने उसे घूरा। मैं पुलिस ऑफिसर हूँ। शुजात अली ने कहा, मेरा ख्याल है किसी दुकान में डकैती की वारदात हुई है। उस तरफ जाके डाकुओं को रोकने की कोशिश क्यों नहीं करते? हमें अपनी जान ज्यादा अजीज है पुलिस ऑफिसर साहिब। हम अच्छी तरह जानते हैं कि ऐसे मौकों पर हमें क्या करना चाहिए। चलो अहमद। ASI ने आखिरी 2 अल्फाज ड्राइवर की तरफ देख कर कहे थे। मोबाइल एक झटके से हरकत में आकर बाईं तरफ झील पार के किनारे वाली सड़क पर मुड़ गई। शुजात अली मोबाइल को देखता रह गया, जिसके पिछले हिस्से में 6 कांस्टेबल राइफलें लिए बैठे थे। शुजात अली तेज तेज कदम उठाता हुआ लिबर्टी वाले चौक पर आ गया। दुकानें धड़ाधड़ बंद हो रही थी और तारिक रोड पर देखते देखते सन्नाटा छा गया था। लिबर्टी चौक पर ट्रैफिक कंट्रोल करने वाला कांस्टेबल कैफे लिबर्टी में घुस रहा था। शुजात अली ने तारिक रोड पर दाएं बाएं देखा। दोनों तरफ दूर दूर तक दुकानें बंद हो चुकी थी। कैफे लिबर्टी के शटर भी गिराए जा चुके थे। सिर्फ एक दरवाजा खुला था। शुजात अली सड़क पार करके लिबर्टी में घुस गया। फायरिंग कहाँ हुई थी? उसने ट्रैफिक कांस्टेबल से पूछा, जो एक तरफ खड़ा पानी पी रहा था, खालिद बिन वलीद रोड की तरफ। कांस्टेबल ने एक ही सांस में गिलास खाली करते हुए जवाब दिया। शुजात अली कुछ देर रेस्टोरेंट में खड़ा रहा, फिर बाहर आ गया। सड़कों पर सन्नाटा था। इक्का दुक्का पैदल राहगीर दिखाई दे रहे थे, जो बड़ी उजलत में किसी महफूज जगह पर पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। शुजात अली को तकरीबन 20 मिनट बाद पता चल सका कि फायरिंग खालिद बिन वलीद रोड के किसी बंगले में हुई थी। शुजात अली ड्यूटी पर नहीं था, न ही ये इसका इलाका था, मगर एक तजस्सुस था जो उसे उकसा रहा था। वो मालूम करता हुआ बिल आखिर तकरीबन 10 मिनट बाद जाए वक़्वा पर पहुंच गया। एक 2 मंजिला बंगले के सामने लोगों का हुजूम था। वो आगे बढ़ता चला गया। क्या हुआ? डाका पड़ा है क्या? उसने एक आदमी से पूछा। कयामत आ गई है जनाब, कयामत। उस आदमी ने जवाब दिया। 2 डाकू थे या दहशतगर्द बंगले के अंदर कई लोगों को कत्ल कर गए हैं। शुजात अली लोगों को धकेलता हुआ अंदर दाखिल हो गया। वाकई कयामत का मंजर था। औरतों की चीखों से कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं देती थी। बंगले के ग्राउंड फ्लोर के एक कमरे में खून में लथपथ 7 आदमियों की लाशें पड़ी थी। उनके जिस्म गोलियों से छलनी थे। एक आदमी ने पूछने पर बताया कि वो तीसरे बंगले में रहता है। वो अपने बंगले की ऊपर वाले एक कमरे की खिड़की में खड़ा था कि उसने कार इसके बंगले के सामने रुकते देखी। एक आदमी ने उतरकर बेल बजाई और दरवाजा खुला तो 4 आदमी कार से उतरकर जबरदस्ती बंगले में दाखिल हो गए। उन चारों के पास राइफलें थी। उस शख्स के कहने के मुताबिक उसने फौरन ही इमरजेंसी नंबर पर पुलिस को सूरत हाल से आगाह कर दिया। फिर थोड़ी देर बाद जब फायरिंग की आवाज भी सुनाई दी तो उसने दोबारा पुलिस को फोन किया। उस शख्स के मुताबिक दहशतगर्द या डाकू तकरीबन 20 मिनट तक बंगले में रहे और फिर बड़े इत्मीनान से कार में बैठकर फरार हो गए। उसने फिर पुलिस को इत्तला दी और बंगले से निकलकर यहाँ आ गया। पड़ोस के और लोग भी जमा हो गए थे। दहशतगर्दों की गोलियों का निशाना बनने वाले 3 सगे भाई थे और बाकी कजन। वो सब इस डबल स्टोरी बंगले में रहते थे। शुजात अली ने घड़ी देखी। इस वारदात को रूनुमा हुए 55 मिनट हो चुके थे, लेकिन पुलिस अभी तक नहीं पहुंची थी। इस मंजर ने शुजात अली के रोंगटे खड़े कर दिए थे। वहां पर जमा लोग पुलिस की लापरवाही की वजह से खासे मुश्ताइल नजर आ रहे थे। शुजात अली ने भी अपनी शिनाख्त जाहिर नहीं की थी और तकरीबन 1.5 घंटे बाद जब पुलिस पहुंच गई तो वो वहां से खिसक गया। थाने पहुंच गया। शुजात अली अपने थाने में था। शाम 7 बजे उसे घर से फोन मिला। उसके वालिद थे। शुजात बेटा, उसके वालिद ने कहा, सुल्ताना अभी तक घर वापस नहीं पहुंची। क्या? शुजात अली उछल पड़ा। चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला, हो सकता है वो अपनी किसी दोस्त के यहाँ चली गई हो। वो ऐसी गैर जिम्मेदार तो नहीं। किसी दोस्त के यहाँ जाती तो फोन पर इत्तला जरूर कर देती। उसके वालिद ने कहा, आप परेशान ना हो, मैं पता करता हूँ। शुजात अली ने वालिद को तसल्ली देकर फोन बंद कर दिया। वो सुल्ताना के बारे में सोच ही रहा था कि फोन की घंटी फिर बजी। उसने रिसीवर उठा लिया। यस, सब इंस्पेक्टर शुजात अली स्पीकिंग। इस आवाज को जरा गौर से सुनो सब इंस्पेक्टर, दूसरी तरफ से कहा गया। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर रिसीवर पर सुल्ताना की आवाज सुनाई दी, भैया इन्होंने मुझे। आवाज बंद हो गई। सुल्ताना। शुजात अली माउथ पीस में चीखा,
और एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। रिसीवर अभी तक उसके कान से लगा हुआ था। हमारी अगली कॉल का इंतजार करो सब इंस्पेक्टर, दूसरी तरफ से एक भारी आवाज में कहा गया और लाइन बेजान हो गई। शुजात अली कुर्सी पर ढेर हो गया। उसने रिसीवर रख दिया और सर को दोनों हाथों से थाम लिया। उसके दिमाग में धमाके से हो रहे थे। सब इंस्पेक्टर शुजात अली सख्ते की सी कैफियत में कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसके दिमाग में आंधियां सी चल रही थी। जब उसके बाप ने फोन किया था तो वो यही समझा था कि सुल्ताना यूनिवर्सिटी से वापसी पर अपनी किसी दोस्त के यहाँ चली गई होगी, लेकिन सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ और बहुत संगीन साबित हुई थी। किसी ने सुल्ताना को अगवा कर लिया था। उसे ये इत्तला दे दी गई थी कि सुल्ताना उनके कब्जे में थी। तस्दीक के लिए उसे सुल्ताना की आवाज भी सुना दी गई थी, लेकिन वो कौन हो सकते थे? एक बहुत बड़ा सवालिया निशान शुजात अली की नजरों के सामने गर्दिश कर रहा था। अपनी पुलिस की मुलाजमत के दौरान उसने हमेशा फर्ज शनासी का मुजाहरा किया था। जराम पेशा अनासर के खिलाफ कभी किसी बड़े से बड़े शख्स की सिफारिश कबूल नहीं की थी, कभी किसी दबाव में नहीं आया था। रिश्वत की पेशकश करने वालों को भी उसने आहनी सलाखों के पीछे बंद कर दिया था। अपने फराइज की अदायगी के सिलसिले में उसने हमेशा दयानतदारी का सबूत दिया था। उसकी इसी दयानतदारी और फर्ज शनासी के बायस उसके बाज अफसरान भी उसके मुखालिफ हो गए थे। बहुत कम लोग ऐसे थे जो खिदमत का जज्बा लेकर इस महकमे में आए थे। पुलिस में आने वालों के जहन में सिर्फ एक बात होती थी, दौलत का हुसूल। पुलिस का महकमा दौलत के हुसूल का बेहतरीन जरिया था और इस महकमे में आने वाले दोनों हाथों से दौलत समेट रहे थे। लेकिन शुजात अली इस महकमे में दौलत समेटने नहीं आया था। वो जराम पेशा अनासर की बेखूनी का अज़्म लेकर इस महकमे में आया था। वो माशरे की इस्लाह में अपना किरदार अदा करना चाहता था। वो अपने किरदार की हद तक इस कोशिश में कामयाब रहा था। किसी दबाव में आए बगैर वो अपनी जिम्मेदारियां निभाता रहा। अपने ही महकमे में कदम कदम पर इस पर दबाव पड़ा था। कदम कदम पर रुकावटें खड़ी की गई थी। उसके एक दो नहीं बीसियों दुश्मन थे। महकमे के अंदर और महकमे के बाहर उसके ये दुश्मन उसे नुकसान पहुंचाने के लिए मौका की ताक में रहते थे। उस पर कई कातिलाना हमले हो चुके थे, लेकिन वो हर मर्तबा बच गया था। उसके दुश्मन मौका की ताक में थे और बिल आखिर किसी का दाव चल गया था। उसकी बहन को अगवा कर लिया गया था। वो उसके दुश्मनों में से कोई भी हो सकता था, लेकिन इसके लिए यह अंदाजा लगाना मुश्किल था कि सुल्ताना को अगवा करने वाला कौन था। अलबत्ता वो जो कोई भी था उसने इंतजार करने को कहा था। सर, क्या बात है, आप इस कदर परेशान क्यों हैं? यह आवाज सुनकर शुजात अली चौंक गया। उसके ख्यालात मुंतशिर हो गए। उसने नजरें उठाकर देखा, एएसआई शाहिद उसके सामने खड़ा था। ओह, कोई बात नहीं शाहिद, शुजात अली ने कुर्सी पर पहलू बदलते हुए कहा। नहीं सर, कोई बात तो है। एएसआई शाहिद उसके सामने कुर्सी पर बैठते हुए बोला, आपको इस तरह परेशान मैंने पहले कभी नहीं देखा। अफसरान की तरफ से कोई नया ऑर्डर या कोई घरेलू मसला है? अभी एक फोन आया था, शुजात अली ने जवाब दिया। सुल्ताना को अगवा कर लिया गया है। क्या? एएसआई शाहिद उछल पड़ा। ये कब की बात है? कौन है वो लोग? पता नहीं, शुजात अली ने कहा। सुल्ताना सुबह हस्बे मामूल यूनिवर्सिटी गई थी, वापस घर नहीं पहुंची। तकरीबन आधा घंटा पहले डैडी का फोन आया था। उन्होंने बताया, मेरा ख्याल था कि वो अपनी किसी दोस्त के यहाँ चली गई होगी। मैं उसकी एक दोस्त को फोन करना ही चाहता था कि वो कॉल मिली। वो जो कोई भी था उसने मुझे दूसरी कॉल का इंतजार करने को कहा है। हो सकता है ये ब्लफ हो, कोई आपको परेशान करना चाहता हो। शाहिद ने कहा। नहीं, शुजात अली बोला, उन्होंने मुझे फोन पर सुल्ताना की आवाज सुनाई थी। ओह, एएसआई शाहिद के चेहरे पर भी परेशानी के तासुरात उभर आए। वो लोग कौन हो सकते हैं? ये मालूम हो जाता तो मैं इस तरह यहाँ न बैठा होता। शुजात अली ने जवाब दिया। एक नाम मेरे जहन में आता है सर, एएसआई शाहिद ने कहा। शुजात अली सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखने लगा। नूरी खालिद, एएसआई शाहिद कह रहा था, उसका बेटा फरीदी आपकी तहवील में है। हो सकता है उसने इंतकामी कार्रवाई के तौर पर सुल्ताना बहन को अगवा किया हो। उन्होंने कोई मुतालिबा पेश किया? नहीं, शुजात अली ने नफी में सर हिलाया। कोई मुतालिबा नहीं किया, कोई बात नहीं हुई। मुझे सुल्ताना की आवाज सुनाने के बाद कहा गया कि उनकी अगली कॉल का इंतजार करूं, और मैं उनकी कॉल का इंतजार कर रहा हूँ। एएसआई शाहिद ने कहा। फिर चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला, मैं मोबाइल तैयार रखता हूँ। जैसे ही कोई इत्तला मिलेगी हम रेड करने के लिए रवाना हो जाएंगे। वो लोग इतने बेवकूफ नहीं होंगे कि हमें फौरन अपने बारे में बता दें। शुजात अली ने कहा। हमें बहरहाल उनकी कॉल का इंतजार करना चाहिए, और इंतजार तवील होता चला गया। रात के 11 बज गए। जब भी फोन की घंटी बजती शुजात अली लपक कर रिसीवर उठा लेता, लेकिन वो कॉल नहीं आ रही थी जिसका उसे इंतजार था। 3-4 मरतबा घर से कॉल आई थी। शुजात अली ने हर मरतबा अपने वालिद को तसल्ली देकर टाल दिया था। उन्हें इस हकीकत से आगाह नहीं किया था कि सुल्ताना को अगवा कर लिया गया है। सुल्ताना की अगवा की खबर थाने से निकलकर ऊपर तक पहुंच चुकी थी।
بعض افسران نے بھی فون کر کے اس سے صورتحال معلوم کی تھی۔ DIG صاحب کے حکم پر پورے شہر کی پولیس کو الرٹ کر دیا گیا تھا اور شہر کی ہر سڑک پر گاڑی کو چیک کیا جا رہا تھا، لیکن شجاعت علی کے خیال میں یہ سب کچھ بیکار تھا۔ سلطانہ کو اغوا کرنے والے اسے کسی گاڑی میں لے کر تو نہیں گھوم رہے ہوں گے، سلطانہ کو کسی ایسی جگہ پر رکھا گیا ہوگا جہاں سے کسی کو اس کی ہوا بھی نہ لگ سکے۔ اس تھانے میں 3 ٹیلی فون تھے اور DIG صاحب کے حکم پر ٹیلی فون ایکسچینج میں ان تینوں ٹیلی فونز پر آبزرویشن لگوا دیا گیا تھا تاکہ اگر اغوا کنندگان کسی بھی فون پر رابطہ قائم کریں تو ان کا نمبر معلوم کیا جا سکے۔ اس طرح فون نمبر سے ان کے ٹھکانے کا سراغ لگایا جا سکتا تھا۔ 11:20 پر وائرلیس پر اطلاع ملی کہ دہشت گردوں کی ایک پارٹی نے ایک شاپنگ سینٹر پر حلہ بول دیا تھا۔ ان کی فائرنگ سے 2 راہگیر ہلاک اور کئی زخمی ہو گئے تھے۔ اتفاق سے ایک پولیس موبائل اس طرف پہنچ گئی۔ پولیس کو دیکھ کر دہشت گردوں نے سرخ رنگ کی ایک شراٹ پر فرار ہونے کی کوشش کی، لیکن پولیس نے تعاقب جاری رکھا۔ گلشن کے علاقے میں پہنچ کر پولیس کی فائرنگ سے سرخ شراٹ کا ایک ٹائر برسٹ ہو گیا۔ دہشت گردوں نے کار چھوڑ کر بھاگنے کی کوشش کی۔ ایک دہشت گرد پولیس کی گولی سے ہلاک ہو گیا، جبکہ 3 دہشت گردوں نے ایک بنگلے میں گھس کر مکینوں کو یرغمال بنا لیا۔ پولیس موبائل کے 4 کانسٹیبلوں اور اس پارٹی کے انچارج سب انسپیکٹر نے اس بنگلے کو گھیرے میں لے کر وائرلیس پر کنٹرول سے رابطہ قائم کر کے مدد طلب کی تھی۔ یہ علاقہ سب انسپیکٹر شجاعت علی کا تھا۔ وہ اطلاع ملتے ہی اٹھ کر دروازے کی طرف لپکا۔ شاہد، تم نے کہا تھا کہ ایک موبائل سٹینڈ بائی پر ہے؟ وہ شاہد کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ یس سر، شاہد نے جواب دیا۔ لیکن آپ یہاں رکیے سر، اگر اس دوران سلطانہ کو اغوا کرنے والوں نے فون پر رابطہ کرنے کی کوشش کی اور آپ نہ ملے تو سلطانہ کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ آپ یہیں رکیے، ہم جا رہے ہیں۔ سلطانہ کی زندگی ان لوگوں سے زیادہ قیمتی نہیں جنہیں ان دہشت گردوں نے یرغمال بنا رکھا ہے، شجاعت علی نے جواب دیا۔ موبائل پر چلو، ہری اپ، اور آپریٹر۔ وہ وائرلیس آپریٹر کی طرف گھوم گیا۔ علاقے میں گشت کرنے والی تمام موبائلز کو لوکیشن بتا کر وہاں پہنچنے کی کوشش کرو، جلدی۔ وہ بڑی اجرت میں تھانے سے نکل گیا۔ ASI شاہد پہلے ہی باہر جا چکا تھا۔ موبائل کے کانسٹیبلوں میں سے 2 تو موبائل ہی میں بیٹھے ہوئے تھے اور باقی کانسٹیبل باہر کھڑے سگریٹ کے کش لگاتے ہوئے باتیں کر رہے تھے۔ ASI شاہد نے انہیں حکم دیا تو وہ سب سگریٹ پھینک کر رائفلیں سنبھالتے ہوئے موبائل میں بیٹھ گئے۔ ایک کانسٹیبل نے اگلی سیٹ پر پیر جما کر کیبن کی چھت پر آٹومیٹک رائفل ٹکا لی تھی۔ شجاعت علی کے بیٹھتے ہی موبائل حرکت میں آ گئی اور تیز رفتاری سے اس علاقے کی طرف دوڑنے لگی جہاں دہشت گردوں نے بنگلے کے مکینوں کو یرغمال بنا رکھا تھا۔ انہیں اس علاقے میں پہنچنے میں 10 منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے۔ ٹھیک اس وقت ایک اور موبائل بھی پہنچ گئی تھی۔ اس موبائل کا انچارج سب انسپیکٹر امین تھا۔ دہشت گردوں کا تعاقب کرنے والی موبائل کے پولیس والوں نے بنگلے کو گھیرے میں لے رکھا تھا اور دہشت گردوں اور پولیس والوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہو رہا تھا۔ شجاعت علی اور سب انسپیکٹر امین کے آدمیوں نے بھی بنگلے کو گھیرے میں لے لیا۔ بنگلے سے فائرنگ کے ساتھ چیخوں کی آوازیں بھی سنائی دے رہی تھی، عورتوں اور بچوں کی چیخیں تھیں۔ سب انسپیکٹر شجاعت علی کو یہ اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی تھی کہ گھر کے مکینوں کو کسی کمرے میں بند کر دیا گیا تھا اور تینوں دہشت گرد مختلف سمتوں سے پولیس پر فائرنگ کر رہے تھے۔ شجاعت علی نے آتے ہی کنٹرول سنبھال لیا اور صورتحال کا جائزہ لینے لگا۔ سب سے زیادہ سنگین بات یہ تھی کہ ان دہشت گردوں نے گھر کے مکینوں کو یرغمال بنا رکھا تھا۔ شجاعت علی کو سب سے زیادہ فکر انہی کی تھی۔ صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد اس نے تمام پولیس والوں کو بنگلے کے چاروں طرف پھیلا دیا اور فائرنگ رکوا دی۔ پہلے شجاعت علی نے دہشت گردوں سے مذاکرات کرنے کی کوشش کی۔ دہشت گردوں کا مطالبہ تھا کہ انہیں ایک گاڑی فراہم کی جائے اور پولیس کو وہاں سے ہٹا لیا جائے، لیکن شجاعت علی کا کہنا تھا کہ وہ اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیں تو ان کے ساتھ کچھ رعایت کی جائے گی، لیکن دہشت گرد ہتھیار ڈالنے کو تیار نہیں تھے۔ شجاعت علی نے سب انسپیکٹر امین اور ASI شاہد کو ہدایت کی کہ وہ دہشت گردوں کو الجھائے رکھیں۔ وہ گلی میں اوپر سے گھوم کر اکبی سمت والے بنگلے میں چلا گیا۔ اس بنگلے کے مکین بھی خوفزدہ ہو کر کسی بنگلے میں چلے گئے تھے۔ گھر میں صرف ایک آدمی تھا۔ چھت پر 2 پولیس والے مورچہ سنبھالے ہوئے تھے۔ شجاعت علی اس بنگلے کی دیوار پر چڑھ کر صورتحال کا جائزہ لینے لگا۔ اس طرف بنگلے کی ایک کھڑکی سے فائرنگ کی جا رہی تھی۔ شجاعت علی کو اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ فائرنگ بائیں طرف کونے والے پورشن سے ہو رہی تھی، جبکہ دائیں طرف کا پورشن خالی تھا۔ وہ دہشت گرد بنگلے کے سامنے اور دائیں پہلو سے پولیس پر فائرنگ کر رہے تھے۔ صرف بایاں پہلو ایسا تھا کہ کوئی کوشش کی جا سکتی تھی۔ بنگلے کے بائیں پہلو میں تقریباً 5 فٹ چوڑا گلیارہ سا تھا۔ اس طرف ایک بیڈ روم اور کچن کی کھڑکی تھی، جبکہ لاؤنج کا ایک دروازہ بھی اس گلیارے میں کھلتا تھا۔ شجاعت علی دونوں کانسٹیبلوں کو کچھ ہدایات دے کر اس اکبی بنگلے سے ساتھ والے بنگلے میں کود گیا اور پھر اس بنگلے کی چھت پر چلتا ہوا دہشت گردوں والے بنگلے کے بائیں دیوار کی طرف آ گیا۔
چھت پر سینے کے بل رینگتا ہوا کنارے پر آ کر اس نے صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس کا اندازہ درست نکلا، یہ سمت اس کے نقطہ نظر سے محفوظ تھی۔ وہ بڑی آہستگی سے چھت سے دیوار پر آ گیا اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے نہایت احتیاط سے سامنے والے بنگلے کے گلیارے میں اتر آیا۔ اب وہ پوری طرح خطرے میں گر چکا تھا۔ دہشت گردوں میں سے کسی کو اگر یہاں اس کی موجودگی کا علم ہو جاتا تو اسے گولیوں سے چھلنی کر کے رکھ دیا جاتا۔ اس کے بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن وہ بہرحال خطرات سے کھیلنے کا عادی تھا اور اس حقیقت سے بھی اچھی طرح واقف تھا کہ جب تک اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالا جائے جرائم پیشہ افراد پر قابو نہیں پایا جا سکتا۔ وہ زمین پر رینگتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ اس کے ایک ہاتھ میں ریوالور تھا اور وہ بڑی احتیاط سے آگے رینگ رہا تھا۔ کچن کے قریب پہنچ کر وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کچن کی کھڑکی پر آہنی سلاخیں لگی ہوئی تھیں، اوپر ایگزاسٹ فین لگا ہوا تھا۔ اندر داخل ہونے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ آگے بیڈ روم کی کھڑکی پر بھی گریل لگی ہوئی تھی اور دروازہ بھی اندر سے لاک تھا۔ شجاعت علی نے رک کر کچھ سننے کی کوشش کی۔ کمرے میں تاریکی تھی اور کسی قسم کی کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ گھر کے مکینوں کو کسی کمرے میں بند کیا گیا تھا۔ شجاعت علی آگے بڑھ گیا۔ اس طرف نکلنے والا لاؤنج کا دروازہ بھی اندر سے لاک تھا۔ شجاعت علی دوبارہ بیڈ روم والی کھڑکی کے قریب آ گیا اور گہری نظروں سے کبھی کھڑکی اور کبھی دروازے کو دیکھنے لگا، لیکن اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اندر کیسے داخل ہوا جائے۔ اس نے ایک ہاتھ کھڑکی کی سلاخوں پر رکھا ہوا تھا اور دوسرا ہاتھ دیوار پر تھا۔ وہ اسی دیوار پر ہاتھ رکھے آگے بڑھنا چاہتا تھا کہ دفعتاً چونک گیا۔ اسے یوں محسوس ہوا تھا جیسے دیوار پر کھڑکی وغیرہ کا کوئی ٹکڑا الگ سے لگایا گیا ہے۔ وہ دیوار کو ٹٹول کر دیکھنے لگا اور پھر اس کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ کھڑکی کے ساتھ دیوار میں اس جگہ ایئر کنڈیشنز لگانے کے لیے جگہ بنائی گئی تھی، لیکن ایئر کنڈیشنر نہیں لگایا گیا تھا اور دیوار میں اس سوراخ کو بند کرنے کے لیے لکڑی کا تختہ لگا دیا گیا تھا۔ شجاعت علی نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی جس سے تختہ اکھاڑا جا سکے۔ پھر وہ جیبیں ٹٹولنے لگا۔ اس کی جیب میں چابیوں کے گچھے میں ایک نیل کٹر بھی تھا۔ اس نے نیل کٹر میں لگا ہوا چاقو والا چھوٹا سا پھل باہر نکال لیا اور اس کی نوک سے تختہ اکھاڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ پولیس اور دہشت گردوں میں مقابلہ جاری تھا۔ فائرنگ کی آوازوں کے ساتھ کبھی کبھی بنگلے سے کسی عورت یا بچے کے چیخنے کی آواز بھی سنائی دے جاتی۔ شجاعت علی نے اپنی کوشش جاری رکھی۔ چند منٹ کی کوشش سے تختے کا کونا ذرا سا اٹھ گیا۔ شجاعت علی نے ریوالور کی نال تختے میں پھنسا دی اور اسے آہستہ آہستہ اوپر اٹھانے لگا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد چرچراہٹ کی آواز کے ساتھ ایک کیل اکھڑ گئی۔ شجاعت علی کو یقین تھا کہ فائرنگ کی آواز میں چرچراہٹ کی یہ معمولی سی آواز نہیں سنی گئی ہوگی۔ پھر بھی احتیاطاً اس نے ہاتھ ہٹا لیا اور دیوار سے چپک کر کھڑا ہو گیا۔ 1 منٹ گزر گیا، کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوا۔ وہ دوبارہ تختہ اکھاڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ ایک کیل اکھڑ جانے کے بعد کام آسان ہو گیا تھا۔ اس نے تختے کو ہاتھ سے پکڑ کر بڑی آسانی سے اکھاڑ دیا۔ اس نے تختے کو بڑی آہستگی سے زمین پر رکھا اور اس خلا کے اندر دیکھنے لگا۔ اندر کی طرف بھی ایک تختہ لگا ہوا تھا۔ شجاعت علی کھڑکی کی گریل پکڑ کر لٹک گیا اور ایک پیر اس خلا میں ڈال کر اندر والے تختے کو دھکیلنے لگا۔ اسے مایوسی نہیں ہوئی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد اندر والا تختہ بھی اکھڑ گیا۔ یہ خلا خاصا چوڑا تھا اور ایک آدمی بڑی آسانی سے رینگتا ہوا اس کے اندر سے گزر سکتا تھا۔ شجاعت علی کو بھی اس کے اندر سے گزرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی تھی۔ کمرے میں تاریکی تھی۔ وہ ریوالور ہاتھ میں لیے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ کچھ دیر بعد اس کی آنکھیں تاریکی سے مانوس ہوئی تو وہ دبے قدموں دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ اس نے دروازے کے کی ہول سے جھانک کر دیکھا۔ دوسری طرف وسیع ہال تھا، روشنی ہو رہی تھی لیکن کوئی زیرو دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا اور دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر اسے بڑی آہستگی سے گھمانے لگا۔ چند انچ کے قریب دروازہ کھول کر اس نے باہر جھانکا۔ ہال میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے دروازہ کچھ اور کھول دیا۔ سامنے دائیں طرف والے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اس کمرے میں اگرچہ بتی نہیں جل رہی تھی لیکن کھڑکی کے قریب ایک آدمی کھڑا ہوا نظر آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں آٹومیٹک رائفل تھی اور وہ باہر کی طرف فائرنگ کر رہا تھا۔ شجاعت علی ریوالور سنبھالے کمرے سے نکل آیا۔ ہال کے فرش پر قالین بچھا ہوا تھا۔ شجاعت علی دبے قدموں تیزی سے چلتا ہوا سامنے والے کمرے کی طرف بڑھا۔ کمرے میں داخل ہو گیا۔ دہشت گرد نے ابھی تک اسے نہیں دیکھا تھا۔ شجاعت علی ریوالور سنبھالے آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ وہ اس دہشت گرد کو پشت سے جا کر گرفت میں لینا چاہتا تھا۔ وہ بھی 3-4 قدم کے فاصلے پر تھا کہ اسے کسی چیز سے ٹھوکر لگی۔ آہٹ سن کر دہشت گرد پلٹا۔ ایک پولیس والے کو دیکھ کر اچھل پڑا اور تیزی سے پلٹا۔ شجاعت علی نے بھی چھلانگ لگا دی۔ دہشت گرد نے پلٹتے ہی گولی چلا دی۔ گولی شجاعت علی کے بائیں بازو میں لگی۔ اس کے منہ سے کرا نکل گئی لیکن اس نے دہشت گرد کو گرفت میں لے لیا تھا۔ ان دونوں میں ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ دونوں کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی تھیں۔